أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Ah!
دیوال کوئی نہیں تول کر یا مقدور ہمیں کب ہے تیری وصفوں کی سمجھ گئے ہو ذاکر گھر مجمع میرے سامنے تشریف فرمائے تیرے قاتل میں تو او بیعت پہ منگ دل آج نانک شہر وچالے تے تیرا کفن گلابی میں کو نہیں بھولیا ایو گزرے یار ماں سب کے کوشش کرے حسین کو نہ کر میں پہلے آتی واہ بھائی واہ سب کے محال جی بسم اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।